अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जैसा कि बताया था ये माह मुबारक रजब का महीना चल रहा है और ये मौला अली से निस्बत रखता है। तो क्यों ना हम लोग, जैसे कि आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया कि मौला अली अलैहिस्सलाम की और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या निस्बत है, वो दोनों एक ही नूर से हैं। और उनकी उम्र कितनी हुई, यानी ज़ाहिरी उम्र तो सभी को मालूम है कि 63 साल हुई थी, लेकिन बातनी उम्र हमने आप लोगों को बताई। तो आप सोचिए कि वो बातनी उम्र थी। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे आपको कि किस तरह से मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत हुई थी। दोस्तों आप लोगों ने अक्सर सुना होगा कि काबे में दीवार शक हो गई थी, यानी दीवार फट गई थी। और जो हुज्जाज का नाम, जो हाजी लोग आज भी मक्का शरीफ जाते होंगे, वो देखते होंगे एक जगह पर काबे की दीवार चिटकी हुई है, उसमें दरार पड़ी हुई है। उस दरार को आज भी न जाने कितने टेक्निक लगाकर, जाने क्या क्या चीज़ें लगाकर, कितना रुपया खर्च करके उस दरार को भरने की लाख कोशिशें की गई, लेकिन वो दरार वैसी की वैसी ही हो जाती है। उसको भरा जाता है, फिर वो वैसी हो जाती है। दोस्तों ये दरार कब और कैसे आई, इसको आपको हम बताते हैं। ये माजरा ये है कि हजरत फातिमा बिनते असद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये हजरत मौला अली अलैहिस्सलाम की वालिदा हैं और अबू तालिब की बीवी हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची जान है। जब मौला अली इनके शिकम में थे, जब मौला अली इनके शिकम मुबारक में थे, यानी पेट में थे, तब ये एक दिन तवाफ के लिए काबे के पास पहुंची, यानी काबे शरीफ का तवाफ कर रही थी। इत्तेफाकन इनको जो बच्चा के होने के टाइम पे जो दर्द होता है, वो दर्द महसूस हुआ। इनको दर्द की शिद्दत ज़्यादा होने लगी और इनको कोई भी आसपास साथी नज़र नहीं आया। यानी किस तरह से ये किसका सहारा लेकर जाती, कोई नज़र नहीं आया, वहाँ पर कोई भी नहीं था। फिर वहाँ पर क्या देखते हैं, लोग थे लेकिन दूरी पर थे, वहाँ पर आसपास कोई भी मौजूद नहीं था। फिर इतने में क्या होता है कि एक आवाज़ आती है, एक निदा आती है, और उसमें निदा ये होती है कि ए फातिमा अंदर आ जाओ। अब आखिर वो देखते हैं कि दरवाज़ा बंद है, मैं अंदर जाऊं तो कैसे जाऊं। दोस्तों काबे के मुतवल्ली उस वक्त हज़रत अबू तालिब ही थे। अगर ऐसा होता कि वो ताला खुला होता या दरवाज़ा खुला होता, उस दरवाजे से वो अंदर जाती, तो ये कोई करिश्मा नहीं रहता, कोई मौजज़ा नहीं रहता, कोई बड़ी बात नहीं रहती। लोग कहते अबू तालिब ही उसके मुतवल्ली थे, काबे के मुतवल्ली खुद अबू तालिब थे। तो उनकी बीवी अगर अंदर बच्चा दिया, काबे के अंदर विलादत हुई उनके बेटे की, तो इसमें क्या बड़ी बात, भाई वो मुतवल्ली हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पर ये चीज़ भी वाज़ेह हो गई कि जब वो देखती है कि दरवाज़ा बंद है और निदा हो रही है कि अंदर आ जाओ, अंदर कैसे जाएं, लेकिन क्या देखती हैं, वो तवाफ ही कर रही थी। इसी दौरान काबे की दीवार फटती है, यानी दीवार काबा बीच से फट जाती है और आपको निदा दी जाती है, आवाज़ दी जाती है कि अंदर आ जाओ। उसके बाद हज़रत फातिमा बिनते असद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा काबे के अंदर चली जाती। जब लोग देखते हैं कि काबे की दीवार फटी और वो उसके अंदर चली गई, लोग हैरान हुए, परेशान हो गए। इतने में तमाम तरह से शोर मच गया, तमाम लोगों ने शोर मचाया। उसके बाद अबू तालिब भी आ गए। हज़रत अबू तालिब आए और काबे का दरवाज़ा खोलने की लाख कोशिश की, जबकि काबे की चाबी उन्हीं के पास थी, लेकिन दरवाज़ा खुलने का नाम नहीं लिया। लोग बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो गए कि आखिर करें तो करें क्या, आखिर क्या किया जाए, उनको समझ नहीं आ रहा था। वो परेशानी के आलम में ऐसे ही थे कि इसी तरह से 3 रोज़ गुजर गए। दोस्तों बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल आता होगा कि इस बीच रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ गए, क्योंकि उनकी उम्र शरीफ भी उस वक्त तकरीबन 30 साल हो चुकी थी। तो आखिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वाक़े में नज़र क्यों नहीं आए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ थे। तो दोस्तों हम आपको बता दें, उस दौरान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों को मालूम ही होगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर गारे हिरा पर तशरीफ़ ले जाया करते थे और वो साथ में अपना खाना पानी भी ले जाते थे। यानी कई कई दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में क़याम फरमाते थे, कई कई रोज़ आप वहीं पर गुजारते थे, अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे। वो दुनिया से अलग रहना पसंद करते थे, अल्लाह की इबादत में मशगूल रहना पसंद करते थे। तो ये सारे मामलात हो रहे थे। यहाँ तमाम मक्का वाले सब परेशान कि आखिर अबू तालिब की बीवी अंदर है और दरवाज़ा क्यों नहीं खुल रहा है, और आखिर ऐसा क्या हुआ कि दीवार काबा फटी और वो उसके अंदर चली गई। आखिर सब खैरियत तो है, अंदर से ना कोई आवाज़, ना कोई कुछ भी नहीं आ रहा, सब परेशान है। आखिर तीसरा रोज़ आया तो क्या देखते हैं कि दरवाज़ा अपने आप खुल गया। इस बार किसी ने खोला नहीं, बल्कि दरवाज़ा अपने आप खुलता है और हाथों में वो एक बच्चे को लिए हुए, सफ़ेद लिबास में लिपटा हुआ बच्चा, उस बच्चे को लिए हुए वो बाहर आती है। तमाम लोग देखकर हैरान हैं और वो कहती हैं, बताती हैं कि उनका बेटा हुआ है।
دوستو یہ چیز دیکھ کر سارے لوگ حیران تھے، لیکن ایک پرابلم وہاں پھر بھی موجود تھی۔ وہاں پر یہ چیز دیکھ کر سارے لوگ حیران پریشان کہ آخر ایسا کیسے ہو گیا کہ بچہ اندر ہوا، کوئی اندر اور موجود بھی نہیں تھا۔ کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کسی کی ولادت ہوتی ہے تو عورت کے پاس بہت ساری عورتیں ہوتی ہیں یا نرسز وغیرہ ہوتی ہیں یا دایا وغیرہ موجود رہتی ہیں، لیکن وہاں پر کون تھا؟ وہاں تو کوئی بھی نہیں۔ کعبہ شریف کے اندر کون تھا؟ کوئی نہیں، صرف حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور کعبے کے دروازے بند، دیوار جو پھٹی تھی وہ بھی بند ہو گئی تھی۔ آخر کیا ہوا؟ اس کے بعد میں وہ کیا دیکھتے ہیں، جب حضرت مولا علی کو ابو طالب کی گود میں دیا، وہ کیا دیکھتے ہیں کہ بچے نے آنکھیں نہیں کھولی ہیں۔ کئی روز گزر گئے، حضرت فاطمہ کہتی ہیں کہ 3 روز ہو گئے اس کی ولادت کو، لیکن ابھی تک اس نے آنکھ نہیں کھولی ہے۔ تمام مکے والے پریشان، تمام لوگ آئے، دیکھا کہ کیا کرا جائے، حکیموں کو بلایا گیا، ویدوں کو بلایا گیا، تمام لوگ آئے، لیکن کوئی بھی اس کا علاج نہیں بتا پا، سب پریشان، آخر ماجرا کیا ہے؟ تو پھر اسی طرح سے جب خوب چرچائیں پھیلنے لگی، جب یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی کہ آپ کے چچا کے یہاں بیٹا ہوا ہے، لیکن عجیب بات ہے کہ وہ آنکھ نہیں کھول رہا ہے، 3 روز ہونے کو آئے ہیں لیکن اس بچے نے ابھی تک آنکھ نہیں کھولی، آخر ماجرا کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے واقف تھے کہ کون آیا ہے اور کون آنے والا ہے۔ دوستو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تو اپنے چچا سے کہا کہ اے چچا جان، میرے بھائی کو میری گود میں دیجیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی مولا علی کو اپنی گود میں لیا، حضرت مولا علی نے آنکھیں کھول دی۔ آپ نے آنکھیں کھول دی، یعنی حضرت مولا علی کی یہ بھی ایک خاصیت ہے، یہ بھی خصوصیت ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے جو چہرہ دیکھا تھا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ تھا۔ یعنی کتنی مبارک آنکھیں ہوں گی کہ جو کھلی تو رسول اللہ کی گود میں کھلی، اس سے پہلے انہوں نے آنکھ بھی کھولنا گوارا نہیں کیا، کیونکہ انہوں نے دنیا کو دیکھنا گوارا ہی نہیں کیا جب تک انہوں نے یہ تہیہ کر لیا تھا، ارادہ کر لیا تھا کہ جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ نہیں دیکھیں گے تب تک دنیا کو نہیں دیکھیں گے۔ ایسے ہی جوانی کے جب کافی وقت گزرنے کے بعد میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مولا علی بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ نے مولا علی سے پوچھا، اے علی، آخر یہ تو بتاؤ تم نے پیدا ہوتے وقت لوگوں کو پریشان کیوں کیا تھا؟ گھر والوں کو اتنا زیادہ پریشان کیوں کر دیا تھا؟ تم نے آنکھ کیوں نہ کھولی؟ تو مولا علی نے کہا تھا کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اللہ رب العزت سے وعدہ کیا تھا، اس سے وعدہ کر کے آیا تھا کہ دنیا میں سب سے پہلے تیرے حبیب کا چہرہ دیکھوں گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھوں گا، اور کسی کا نہیں۔ اسی وجہ سے میں نے جب تک آپ کا چہرہ نہ دیکھا، جب تک آپ کی گود میں نہ آ گیا، تب تک میں نے کسی کا چہرہ نہیں دیکھا یا آنکھ نہیں کھولی۔ تو دوستو یہ ہے مولا علی، یہ ہے ان کی خاصیت۔ اور اس کے بعد میں حضرت ابو طالب نے ان کا نام علی رکھا، اور حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا نام حیدر رکھا تھا، یعنی ماں کی جانب سے ان کا نام حیدر ہے، لیکن ان کا نام حیدر ہونے کی ایک نسبت، ایک نام، ایک وجہ ایک اور بتائی جاتی ہے۔ مولا علی کا حیدر نام ہونے کی ایک وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ وہ عرب میں ایک رسم ہوا کرتی تھی۔ آپ جانتے ہی ہوں گے کہ عرب میں پہلے جہالت بہت زیادہ تھی، طرح طرح کی جاہلانہ رسمیں وہاں پر موجود تھیں۔ ویسے ہی وہاں پر ایک اور رسم تھی کہ جب بھی کوئی بچہ پیدا ہوتا تھا تو اس کو ایک پہاڑی کے پاس لے جا کر رکھ دیا جاتا تھا، اور اس پہاڑی سے ایک اجگر نکلتا تھا، بہت بڑا سانپ نکلتا تھا، اور وہ اگر اس بچے کو نقصان پہنچا دے، یعنی اس بچے کو کھا جاتا تھا، تو یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ بچہ منحوس ہے، اور اگر وہ سانپ اس بچے کو چھوڑ دیتا تھا تو یہ مانا جاتا تھا کہ یہ بچہ مبارک ہے، یہ بچہ اچھا ہے۔ تو لوگوں نے کہا کہ اے ابو طالب، کہاں لے جا رہے ہو بچے کو؟ یعنی جب مولا علی کی ولادت کے بعد میں آپ اس کو اپنے گھر لے جا رہے تھے تو لوگوں نے کہا کہ اے ابو طالب، کیا تم رسم بھول گئے؟ تم تو سردار ہو، قریش کے سردار ہو، اور تم ہی رسم بھول گئے کہ بچے کو اس پتھر پر رکھا جاتا ہے، اس پہاڑی پر رکھا جاتا ہے، اور وہ اژدھا والی تم رسم بھول رہے ہو؟ تو حضرت ابو طالب نے کہا اگر ایسی بات ہے تو ٹھیک ہے، میں بھی اس رسم کو رکھتا ہوں۔ تو انہوں نے مولا علی کو وہاں پر رکھ دیا، اور تمام لوگ دور ہٹ گئے۔ اس کے بعد میں اژدھا نکلتا ہے، یعنی سانپ اس غار سے، اس پہاڑ سے باہر آتا ہے، بہت بڑا سانپ تھا۔ لیکن وہاں پر کیا دیکھتے ہیں کہ مولا علی، جیسے ہی وہ سانپ مولا علی کے قریب پہنچتا ہے، آپ اس کو پکڑ کے 2 ٹکڑے کر دیتے ہیں، یعنی اس کو پھاڑ دیتے ہیں، 2 ٹکڑوں میں پھاڑ دیتے ہیں۔ دوستو سانپ کو عربی میں حی کہا جاتا ہے، اور
یعنی سانپ کے جو اسی وجہ سے وہاں پر نعرے لگ رہے تھے ہائی ہائی. تو اس کے بعد میں جب مولا علی نے اس کو 2 ٹکڑے میں پھاڑ دیا تو پھاڑنے کو عربی میں در کہتے ہیں. تو جب مولا علی نے وہاں پر پھاڑا اس کو سانپ کو پھاڑنے کے وہ ہوا تو یہ شور بلند ہو رہا تھا ہائی در ہائی در ہائی در. اس جب لوگ نعرے لگا رہے تھے ہائی در ہائی در تو اس طرح سے مولا علی کی والدہ نے آپ کا نام حیدر رکھا یعنی سانپ کو پھاڑنے والا. اور اسی طرح سے حیدر نام کے اور بھی کئی معنی نکلتے ہیں. اور اس کی نسبت یعنی یہ نام مولا علی کی والدہ نے حیدر کیوں رکھا اس پر بھی ایک واقعہ ہے لیکن وہ واقعہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے. دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم.